बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाम न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़े बहनों भाइयों बुजुर्गों को अदील मिर्ज़ा का सलाम। आज की हमारी गुफ्तगू के मौज़ूआत हैं अडयाला जेल के बाहर सियासी मेला और पाकिस्तान मिनरल्स फोरम। दो अहम इवेंट हुए हैं गुज़श्ता रोज़, इनकी रुदाद लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अडयाला जेल के बाहर क्या एडवेंचर होता रहा, क्या जो सियासी मेला लगा हुआ था वो कैसे शुरू हुआ और कैसे इख्तिताम पजीर हुआ, और दूसरी जानब वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक फोरम हुआ है, बहुत बड़ा फोरम हुआ है जो कि पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा इज्तिमा था जिससे अरबों डॉलर इकट्ठे किए जा सकते हैं। ये था पाकिस्तान मिनरल्स फोरम। इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स, दुनिया भर के जो सरमायाकार हैं वहाँ पे मौजूद थे, जिससे आर्मी चीफ ने भी, वज़ीर आज़म ने भी खिताब किया, वज़ीर पंजाब मरियम नवाज भी इस मौका पर मौजूद थी। ताहम दूसरी जानब अडयाला जेल के बाहर आंख मिचौली सारा दिन जारी रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और पुलिस के दरमियान। और इसी दौरान हमने एक गुफ्तगू की थी, पिछले रोज एक वीला किया था साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी के हवाले से, और अपील की थी वज़ीर पंजाब मरियम नवाज से कि उन्हें जो मतलूबा सहूलियात हैं अडयाला जेल में वो उन्हें मिलनी चाहिए, और उनके जो अहले खाना है जो उनसे मिलना चाहते हैं। देखें, बानी पीटीआई से भी लोग रोज़ाना मिलते हैं और धरने भी देते हैं, मुलाकातें भी होती हैं। वो साबिक़ खातून अव्वल है, अगर कोई एक आध दो कोई उनके अहले खाना, कोई उनके मैके में से कोई उनसे मिलना चाहता है या उनकी बेटियां उनसे मुलाकात करना चाहती हैं तो उन्हें भी इजाज़त मिलनी चाहिए। तो गुज़श्ता रोज़ दो ख़वातीन ने साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी से मुलाकात की। वो कौन है और बानी पीटीआई इमरान खान से किन लोगों ने मुलाकात की और इस हवाले से क्या होता रहा, ये तमाम रुदात आपके सामने रखने जा रहे हैं। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने ताहाल हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को शेयर भी कर दें। सबसे पहले लिए चलते हैं आपको अडयाला जेल। अडयाला जेल के बाहर ये जो खुसूसी मनाजर आपकी नज़र आ रहे हैं, ये इसलिए हैं कि अलीमा बाजी ने चंद दिन पहले से एक मुहिम चलाई हुई थी कि अगर हमें अपने भाई इमरान खान से जो अडयाला जेल में बंद हैं उनसे मुलाकात ना करने दी गई तो हम वहाँ पर धरना दे देंगे जेल के बाहर। और कारकुनों को भी वहाँ पर दावत दी हुई थी कि आप ना भारी तादाद में वहाँ पे पहुँचें। क़यादत जो है मरकज़ी क़यादत और जो दूसरे मकामी लोग हैं वो भी वहाँ पे आएँ ताकि खूब वहाँ पे दमा चौकड़ी हो, और अगर मुलाकात ना करने दी जाए तो वहाँ पे धरना दे दें। हालांकि इससे एक रोज़ कबल मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा उन वकला के नाम बता चुके थे जिनकी मुलाकात होनी है। 5-6 लोगों के वफद की एक मुलाकात होनी होती है मंगल के रोज़, और इमरान खान प्रेफर करते हैं कि उनसे वकला मिले क्योंकि उनके केसेस हैं। उन्हें पता है कि वकला ही उन्हें कोई जो रिलीफ दिला सकते हैं या केसेस में से कोई उनकी गुलू खलासी करा सकते हैं, अगर उन्हें जेल से बाहर ला सकते हैं तो वो अदालती अहकामात पर ही वो बाहर आएंगे, और इसके लिए ज़ाहिर वकला की ज़रूरत होती है। तो उनका रब्ता है सलमान अकरम राजा से, और सलमान अकरम राजा जिन नामों की अप्रूवल देते हैं वही इमरान खान से मुलाकात करते हैं। बाकी जितना कुछ वहाँ पे होता है ये तमाम सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए होता है ताकि लोगों की नज़रों में रहे कि कुछ हो रहा है। जहाँ तक ताल्लुक है इमरान खान की अहले खाना का, ख़ास तौर पर उनकी बहनों का, इनके लिए भी एक मखसूस दिन होता है। अहले खाना से भी इमरान खान मुलाकात करते हैं। यहाँ चलते चलते आपको ये बता दें कि इमरान खान की अप्रूवल से बंदा अंदर जा सकता है, अंदर जिस नाम की अप्रूवल नहीं होती वो मुलाकात नहीं कर सकता। और गुज़श्ता रोज़ जो अप्रूवल थी वो थी 6 वकला की। वो उन वकला के नाम हम आपको बता देते हैं। उनमें एक थे बैरिस्टर गोहर, एक थे अली जफ़र, एक थे मुबशर मकसूद, ज़हीर अब्बास चौधरी, अली इमरान और रज़िया सुल्ताना एडवोकेट। इन 6 वकला ने मुलाकात करनी थी, वो मुलाकात हो गई।
باقی جتنے لوگ وہاں پہ آئے تھے وہ یہ سیاسی ایڈونچر کے لیے آئے تھے اور وہ گرفتاریاں بھی دینا چاہتے تھے، اور ان کی کوشش تھی کہ یا تو ہم دھرنا دے دیں وہاں پہ اڈیالہ جیل کے باہر تاکہ کوئی فوٹیجز وغیرہ بھی آئے، ہم بھی ذرا چینل وینل پہ ہماری بھی ذرا کوئی تصویریں وغیرہ رات کو لگیں، ہم بھی وہ شامل ہو جائیں ان میں جو پانچوں سوار دہلی سے آتے ہیں۔ لیکن پولیس نے کمال حکمت عملی سے وقفے پہ انہوں نے ناکے لگائے ہوئے تھے اور گاڑیاں روک کے چیک کر رہے تھے اور انہیں بتا رہے تھے کہ جناب آج آپ کی ملاقات نہیں ہے، کیوں آپ زحمت کر رہے ہیں؟ لیکن وہ بضد تھے، ہم نے اڈیالہ جیل کے باہر جانا ہے، ہم نے وہاں پہ دامہ چوکڑی کرنی ہے، ہم نے وہاں پہ دھرنا دینا ہے، ہم نے وہاں پہ نعرے بازی کرنی ہے۔ تو جو سینئر قیادت تھی وہ تو سمجھانے بجانے پر وہ ایک طرف ہو گئی، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن میں علیمہ باجی تھی، انہوں نے چونکہ کافی دنوں سے اعلان کیا ہوا تھا، انہوں نے تو گفتگو بھی کی میڈیا سے، وہاں پہ بڑی دھڑلے کی گفتگو تھی۔ اب وہ ماشاءاللہ انہیں باقاعدہ سیاسی گفتگو کرنی آ گئی ہے۔ وہ چاہ رہی تھی کہ یا تو وہ دھرنا دینے میں کامیاب ہو جائیں یا وہ گرفتاری دینے میں کامیاب ہو جائیں، دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے تاکہ ذرا میڈیا پہ آ جائیں، ذرا بلے شلے ہو جائے گی۔ لیکن پولیس نے کمال مہارت سے نہ تو انہیں دھرنا دینے دیا اور نہ ہی انہیں گرفتار کیا۔ ایک گاڑی سے اٹھایا، دوسری گاڑی میں بٹھایا اور جا کر اپنی گاڑی میں منتقل کر دیا، اور لوگوں نے جہاں وہاں پہ عینی شاہدین تھے انہوں نے دیکھا کہ تین ہی بہنیں اپنی گاڑی کے پچھلی سیٹ پہ، ان کا بیٹا قاسم نیازی ڈرائیو کر رہے تھے اور احمد رضا صاحب فرنٹ پہ بیٹھے اور وہاں سے رفو چکر ہو گئے۔ اگر انہوں نے وہاں پہ وہ دھرنا دیتی، احمد رضا بھی وہاں پہ موجود ہوتے، کوئی اور قیادت، بیرسٹر گور بھی وہاں پہ تھے، سلمان اکرم راجہ تھے، کئی سینئر لوگ تھے، اگر وہاں پہ وہ بیٹھتے دھرنا دینے کا ان کا کوئی ارادہ ہوتا تو ظاہر کارکن بھی، مقامی کارکن بھی وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، وہ بھی ساتھ بیٹھ جاتے، تھوڑا سا وہاں میلہ شیلہ لگ جاتا۔ لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ قیادت کے آپس میں کوئی ایسی مشاورت ہی نہیں تھی کہ وہاں پہ کوئی دھرنا دینا ہے۔ باجی نے اعلان کیا تھا اور باقی نے کان نیچے کیے ہوئے تھے، آنکھیں نیچی کی ہوئی تھی، کسی نے سنا، کسی نے سنی انسنی کی، اور اس طریقے سے کل کا روز ٹل گیا۔ اور یہ سارا ایڈونچر کیا کیوں گیا؟ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب بھی کوئی انٹرنیشنل فورم پاکستان میں ہوگا، جب بھی کوئی بڑی مہمان شخصیت پاکستان میں آئے گی تو اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کوئی نہ کوئی ایڈونچر کرے گی۔ یہ تو آپ لکھ لیں، یہ کوئی آپ خبر نہیں ہے، کوئی پیشگوئی نہیں ہے، کوئی رپورٹ نہیں ہے، اپنے ذہن نشین کر لیں۔ جب بھی کوئی پاکستان میں کوئی بڑا اس قسم کا کوئی فورم ہوگا، جیسا کہ کل وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ہو رہا تھا پاکستان منرلز فورم، اس میں تمام سٹیک ہولڈرز آئے ہوئے تھے، سرمایہ کار آئے ہوئے تھے، جس میں آرمی چیف بھی موجود تھے، وزیر اعظم بھی موجود تھے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی وہاں پہ موجود تھیں، اور پاک فوج کے سربراہ بھی موجود تھے، وزیر اعظم بھی موجود تھے، اور وزیر پنجاب مریم نواز بھی خاص طور پر وہاں پہ مدعو کی گئی تھیں اور وہ وہاں پہ وہ موجود تھیں۔ بڑی عام شخصیات، وی آئی پی شخصیات وہاں پہ موجود تھیں۔ اس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب بھی کیا، پاک فوج کے سربراہ سید عاصم منیر نے بھی خطاب کیا۔ اس طریقے سے وہاں پہ بہت سارے معاہدے ہوئے، کافی سارے معاہدوں پہ دستخط ہوئے، بڑی دلچسپی کا وہاں پہ اظہار کیا گیا، جو سرمایہ کار آئے ہوئے تھے وہاں پہ۔ اور اس موقع پر جو پاکستان تحریک انصاف ہے، انہوں نے کوئی اللہ گلا تو کرنا تھا نا۔ 2014 کا بھی دھرنا آپ دیکھ لیں، 24-26 نومبر کا جو عالیہ ان کا جو چڑھائی کی تھی انہیں اسلام آباد پہ، اس موقع پر بھی دیکھ لیں وہاں پہ اسلام آباد میں کیا ایونٹ چل رہا تھا۔ اور گزشتہ روز چونکہ یہ جیسا کہ میں نے کہا فورم ہو رہا تھا، تو انہوں نے اپنی حاضری تو لگانی تھی نا، کہ ہم اتنی آرام سے بیٹھے ہوئے نہیں ہیں۔ پاکستان کے لیے جب بھی کوئی بڑا کام ہو رہا ہوگا، اس میں ہم دامے درمے سخنے جتنا رکھنا ہم ڈال سکتے ہیں وہ ڈالیں گے۔ اور اس موقع پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو منرل، چونکہ منرل زیادہ تر قدرتی ذخائر جو ہیں وہ یا تو بلوچستان میں پائے جاتے ہیں یا کے پی میں پائے جاتے ہیں، اور کے پی میں چونکہ حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہے تو پاکستان کو کے پی کے حد تک کوئی فائدہ نہیں اٹھانے دے گے،
نہ پاکستان کو نہ کے پی کی عوام کو یہ اعلان کیا۔ علیم آباد جی نے گزشتہ روز بھی اس سے پہلے بھی کیا تھا اور تائید کی اس کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے بھی۔ اس طریقے سے یہ جو نقاب ہے نا یہ اتر رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چہرے سے۔ یہ جو نقاب کے پیچھے چھپ کر جو وارداتیں وہ کر رہے تھے نا جب ان کی حکومت آئی تھی تب سے، یہ ویسے تو 2011 سے ہی چل رہا تھا۔ 2014 میں تھوڑا سا جب دھرنا دیا 126 دن کا یہ اوپن ہوا، اب تو بلی تھیلے سے بالکل باہر آ چکی ہے اور اب یہ کوئی راز نہیں رہا کہ پاکستان کی تعمیر کے لیے، پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے جب بھی پاکستان میں کوئی فورم ہوگا، کوئی بڑا ایونٹ ہوگا، اس موقع پاکستان تحریک انصاف اس میں رکھنا ڈالنے کے لیے فرنٹ فٹ پہ ضرور آئے گی۔